أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 ہے. ان الصفا والمروہ، بے شک صفا اور مروہ، من شعائر اللہ، اللہ تعالی کی نشانیوں میں سے ہے. فمن حج البیت او اعتمر، پس جو شخص بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے، فلا جناح علیہ، پس اس پر کوئی گناہ نہیں، ان یطوف بہما، یہ کہ ان دونوں کا طواف کرے، صفا اور مروہ کا طواف کرے. ومن تطوع خیرا، اور جس نے دل کھول کر کے کوئی نیکی کی، خیر کا کام کیا، فان اللہ شاکر علیم، بس بے شک اللہ تعالی قدر دان ہے، قدر کرنے والے ہیں، علیم جاننے والا ہے. ترقی کی پانچ منازل کو اللہ تعالی نے بیان فرمایا، جو آ کر یہاں پر مکمل ہو رہا ہے. ترقی کی پانچ منازل ہیں. نمبر ایک، تہذیب الاخلاق. نمبر دو، تدبیر المنزل، سیاست مدینہ. نمبر چار، اصلاح الملک. اور نمبر پانچ، خلافت کبریٰ. چار چیزیں ہیں، ان میں سے ایک چیز کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بیان کیا ہے، تہذیب الاخلاق. تہذیب الاخلاق بھی کہتے ہیں اور تہذیب النفس بھی کہا جاتا ہے. اپنے آپ کو سدھارنا، اپنی اصلاح کرنا، یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. جب انسان کی اپنی اصلاح ہو جاتی ہے تو سارے معاملات اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے ہیں، اور اگر انسان اپنے آپ سے بے خبر ہو جائے تو سارے معاملات بگڑنے شروع ہو جاتے ہیں. تہذیب الاخلاق کے معنی اپنی اصلاح کرنا، اپنے اخلاق کو ٹھیک کرنا، اپنے آپ کو سدھارنا. اس کے پانچ اصول اللہ نے، بہت سارے اصول ہیں. ہر وہ چیز جو انسان کو فائدہ پہنچائے وہ تہذیب الاخلاق میں آتا ہے. ہر اچھا عمل، ہر نیک عمل، وہ تہذیب الاخلاق میں آتا ہے. اخلاقی کمزوریوں کو ختم کرنا، تکبر نکل جائے انسان کی زندگی میں سے، حسد نکل جائے، لالچ ختم ہو جائے. اسی طریقے سے اور بہت ساری ناشکری ہے، اور یہ چیزیں. یہاں پر پانچ اصول کا اللہ نے ذکر فرمایا. سب سے پہلے ذکر کا اللہ نے، فذکرونی اذکرکم، ذکر. نمبر دو ہے شکر. نمبر تین ہے صبر. نمبر چار ہے نماز. اور نمبر پانچ کو آج بیان فرما رہے کہ شعائر اللہ، شعائر اللہ کی تعظیم. شعائر اللہ کس کو کہتے ہیں؟ لفظ شعائر شعیرۃ کی جمع ہے. شعیرہ کے معنی ہے نشانی، علامت. اللہ تعالی نے کائنات میں، مخلوق میں کچھ علامات اور نشانیاں رکھی ہیں. جو علامات اور نشانیاں ہیں، جیسے ہم کام کرتے ہیں، دنیا میں زندگی گزارتے ہیں، تو اپنے لیے کوئی نہ کوئی علامت انسان مقرر کرتا ہے، یہ میری چیز ہے، اس کو میں نے اس طرح کیا ہے. اس کے لیے کوئی نشانی لگاتا ہے، اس کے لیے کوئی علامت مقرر کرتا ہے. تو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کچھ علامتیں مقرر کی ہیں. بہت سارے شعائر اللہ ہے. قرآن کریم میں اللہ نے اس کا ذکر فرمایا، فیا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ، اے ایمان والو، اللہ کے شعائر کی بے حرمتی مت کرو.
ان کی توہین نہ کرو، ان کی جو ہے نا بے ادبی نہ کرو. اور اسی طریقے سے دوسرے مقام پر فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو لوگ شعائر اللہ کا خیال رکھتے ہیں اور ان کی عزت کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ دلوں میں تقویٰ پیدا فرما دیتے ہیں، ادب، احترام. اب شعائر اللہ بہت سارے ہیں، ابھی ہم نے نماز پڑھی، نماز شعائر اللہ میں سے ہیں. ہم نے مسجد میں نماز ادا کی، مساجد جتنی ہیں جو مسجد وہ شعائر اللہ میں سے ہیں. اس لیے بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ مسجد کا استعمال غلط نہ ہو، مسجد کو بے ترتیب طریقے سے نہ بنایا جائے، غلط طریقے سے مسجد بنا دی، اس کا بہت خیال رکھنا چاہیے. جاہل لوگوں کے دلوں میں شعائر اللہ کی کو گرانا نہیں چاہیے. معاشرہ جاہل ہے، ان کو دین کی سمجھ نہیں، اور آپ غلط طریقے سے شعائر اللہ کو پیش کرتے ہیں. آپ شعائر اللہ کو عزت دیں. قربانی کے جانور شعائر اللہ میں سے ہیں، جانور لے، بہتر سے بہتر قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے، لیکن جانور کو، قربانی کو لوگوں کی اذیت کا ذریعہ نہ بنائے، دکھاوا نہ ہو، اسی طریقے سے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے. اب قربانی کر دی، روڈ کے اوپر سارا گند کر کے چلے گئے، صفائی اتنے لاکھوں روپے لگا کے قربانی کی صفائی کرو، یہ چیزیں کم ہو جاتی. مسجد کو بناؤ، اس کو عزت دو، دنیا مانے نہ مانے. ایک تو یہ کہ ایک آدمی نے ماننا ہی نہیں، اصول کو ماننا ہی نہیں، ایک ذہن دماغ میں بٹھا دیا، اب اس کا تو کوئی علاج نہیں، وہ تو تکبر ہے. تکبر کس کو کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بطر الحق و غمت الناس، اللہ کی مخلوق کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنا. اللہ مال دے دے، اللہ علم دے دے، اللہ عہدہ دے دے، کوئی نعمت ترقی ملے، اللہ کی مخلوق کو حقارت سے مت دیکھو. یہ انسان کو بہت اٹھا کے دور پھینک دیتی ہے، اور انسان اتنا دور چلا جاتا ہے کہ سب تتر بتر ہو جاتا ہے. اس لیے کبھی کسی کو حقارت سے، کم نظروں سے مت دیکھیں. یہ تو مال میں مجھ سے کم ہے، اس کے پاس تو عہدہ نہیں ہے، اس کے پاس تو علم نہیں. بھائی اللہ کی مخلوق تو ہے نا یار، اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے بنایا، اس کی جگہ میں ہوتا پھر یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو اس کا وغمت الناس اور بطر حق بات کو ٹھکرا دینا، اللہ کی مخلوق کو حقیر سمجھنا، حق بات کو ٹھکرے دینا. کبھی حق بات کو، اصول کی بات کو حقارت سے مت دیکھو، اس کو ٹھکراؤ مت. اس کو ٹھیک ہے ایک انسان کی اپنی مصروفیات، اپنی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن کبھی کبھی ہماری زبان سے، کبھی کبھی ہمارے عمل سے، کبھی ہماری سوچ میں ایسی چیزیں آ جاتی ہیں کہ اللہ کے دین کو اور اللہ کے دین والوں کو ہم حقارت سے دیکھتے ہیں، اس کو ہم ٹھکراتے ہیں، جو کہ بہت غلط ہوتا ہے. اسی طریقے سے بڑے بڑے شعائر اللہ، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں شعائر اللہ تو بہت سارے ہیں. عرفات شعائر اللہ ہے، منا شعائر اللہ ہے، کنکر مارنا شعائر اللہ میں سے، قربانی ذبح شعائر اللہ میں سے، سب شعائر اللہ علامتیں. فرمایا سب سے بڑے شعائر اللہ کتنے ہیں؟ چار ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی شعائر اللہ میں سے ہے، اسی طریقے سے قرآن کریم شعائر اللہ میں سے ہے، اسی طریقے سے کعبۃ اللہ شعائر اللہ میں سے ہے، نماز شعائر اللہ میں سے ہے. یہ بڑے شعائر اللہ ہیں، اور بہت ساری ہیں علامتیں. داڑھی شعائر اللہ میں سے، ایک مش داڑھی رکھنا یہ ہمارے دین میں واجب ہے. ایک مش داڑھی رکھنا تینوں طرف سے یہ واجب ہے ہمارے دین کے اندر. ایک آدمی نہیں رکھتا، کمزوریاں ہیں عملی. ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا، کمزوری ہے عملی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ شعائر اللہ کی توہین کرے. عمل نہ کرنا الگ چیز ہے، ایک آدمی عمل نہیں کرتا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ایک آدمی اس کو صحیح سمجھتا ہے. ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا لیکن اس کو پتہ ہے کہ نماز فرض ہے، اللہ کا حکم ہے، پڑھتا نہیں ہے، اس کو اللہ توفیق عطا فرما دیں گے. لیکن ایک آدمی نماز کا ادب و احترام اس کے دل میں نہیں ہے. اور اسی طریقے سے داڑھی ہے، پردہ ہے، یہ ہمارے شعائر ہیں. تو ان شعائر میں سے یہاں پر دو کا ذکر فرما رہے ہیں. فرما ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، صفا
اور مروہ، شعائر اللہ میں یہ بھی داخل ہے، بہت سارے شعائر اللہ ہیں، ان میں سے ایک صفا مروہ ہے۔ صفا مروہ کیا ہے؟ مکہ مکرمہ میں کعبۃ اللہ کے سامنے دو چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں، بڑی نہیں، بڑے بڑے پہاڑ۔ مکہ مکرمہ دو پہاڑوں کے درمیان ہے، ایک طرف جبل ابو قبیس ہے اور ایک طرف جبل قویقعان ہے، بہت اونچے اونچے پہاڑ تھے۔ یہ دو پہاڑیاں تھیں، چھوٹے چھوٹے پہاڑ، بالکل چھوٹے سے، ایک کا نام صفا، ایک کا نام مروہ، اور پھر اس کے درمیان نیچے کی جگہ کو نشیبی علاقہ ہے، بیچ میں جگہ ہے نیچے، جیسے ایک یہ دیوار ہے، ایک وہ دیوار ہے، بیچ میں جو ہے نا یہ حال ہے۔ تو یہ صفا مروہ یہ ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت ہاجرہ کو اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں اللہ کے حکم کے مطابق چھوڑا، اور ان کے بعد غذا ختم ہو گئی، کھانے پینے کی چیزیں ختم ہو گئی، تو حضرت ہاجرہ بڑی پریشان ہو گئی اسماعیل علیہ السلام کے لیے، گود کا بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے، تو ذرا دیکھنے کے لیے کہ دیکھو کوئی ہو، کچھ مل جائے، تو دوڑی صفا پر چڑھی، اوپر آس پاس دیکھا، پھر نیچے اتر کے تاکہ مروہ پہ جا کے دیکھوں، تو نیچے جب آئی ہے تو وہاں دوڑ لگائی، اس لیے کہ اسماعیل علیہ السلام نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے، نظر نہیں آ رہی تھی کہ بچہ کو اٹھا کے نہ لے جائے۔ پھر مروہ پر گئی ہے، چڑھی ہے، پھر صفا پر آئی ہے، پھر مروہ پر گئی، پھر صفا پر آئی، سات چکر لگائے، صفا سے آغاز کیا اور مروہ پر ختم کیا، یہ سات چکر اتنے اخلاص کے ساتھ لگائے تھے اسماعیل علیہ السلام کی فکر میں کہ اللہ نے قیامت تک کے لیے اس کو حج اور عمرے کا حصہ بنا دیا۔ جو آدمی عمرہ کرتا ہے طواف کرنے کے بعد، وہ سعی کرتا ہے، صفا مروہ کے درمیان چکر لگانے کو سعی کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو لوگ حج ادا کرتے ہیں وہ صفا مروہ کے درمیان سعی کرتے ہیں۔ تو یہ دونوں صفا مروہ، یہ دونوں کس چیز میں سے؟ شعائر اللہ میں سے۔ مشرکین مکہ نے کیا کیا؟ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہاں ایک مرد ایک عورت سے گناہ کا ارتکاب ہوا، دونوں نے گناہ کیا، مرد کا نام تھا اصاف اور عورت کا نام تھا نائلہ، ان دونوں نے وہاں گناہ کا ارتکاب کیا، ان کو قتل کیا گیا، اور ان دونوں کے مجسمے عبرت کے لیے بنائے گئے، اور صفا کے اوپر اصاف کا وہ مجسمہ رکھا گیا اور مروہ کے اوپر نائلہ کا مجسمہ رکھا گیا۔ اسلام جب آیا شرک کی چھٹی ہو گئی، شرک کو ختم کر دیا، تو صحابہ جھجکتے تھے کہ یہاں تو شرک کرتے تھے لوگ، بڑے بڑے بت رکھے ہوئے تھے، یہاں ہمیں صحیح کرنی چاہیے نہیں؟ اللہ نے فرمایا نہیں، بالکل کرو۔ لوگوں نے ایک عمل کیا تھا، عمل ختم ہو گیا۔ اب اگر ایک لوگوں نے تو کعبۃ اللہ میں بت رکھے ہوئے تھے 360، تو کیا کعبۃ اللہ قبلہ نہیں ہے کیا؟ بت ہٹ گئے، ختم، غلط غلط چیز ہٹا دی، کسی جگہ گندگی رکھی ہوئی تھی، نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ نے آ کے اس جگہ کو صاف کر لیا، دھو لیا، ختم، نماز پڑھو، آپ صاف ہو گیا۔ برتنوں کا استعمال لوگ کرتے تھے، شروع میں بڑی پابندی لگ گئی، پھر جب برتن آپ نے اچھی طرح دھو لیے، صاف کر لیے، کوئی اس میں شراب پیتا تھا، کوئی اس میں گن کرتا تھا، آپ نے اچھی طرح دھو کر کے ٹھیک استعمال کرو، فائدے میں لا سکتے۔ تو اسی طریقے سے صفا مروہ یہ ذاتی طور پر وہ نہیں ہے، یہ تو لوگوں کے عمل کی وجہ سے ایک خرابی پیدا ہو گئی تھی، جب اس خرابی کو ختم کر دیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو فرمایا شعائر اللہ بہت سارے ہیں، ان میں سے ایک صفا مروہ ہے، ان کا کی عزت کرو۔ ان الصفا والمروہ، بے شک صفا اور مروہ، من شعائر اللہ، اللہ تعالی کی علامات میں سے، اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں۔ فمن حج البیت، جو آدمی بیت اللہ کا حج کرے، حج کے لیے گیا، حج کر رہا ہے، او اعتمر، یا ایک آدمی عمرے کے لیے چلا گیا، فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، بس اس شخص پر کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، یہ کہ طواف کرے ان دونوں کا۔ اس طواف کو کہتے سعی، وہ جو چکر لگاتے ہیں، ایک تو بیت اللہ کا طواف ہے جس کو طواف بولتے ہیں، اور ایک صفا مروہ کے درمیان دوڑنے کو سعی کہا جاتا ہے۔ فرمایا ومن تطوع خیرا، اور جس نے دل کھول کر کے خیر کی، نیکی کی، ایک نیک عمل کی توفیق اللہ نے دی، اس کو بہتر طریقے سے کرنا، جذبے سے کرنا، فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، بس بے شک اللہ تعالی قدردان بھی ہے اور جاننے والا ہے۔